अस्सलाम वालेकुम। अमान परवरदा की 32 एपिसोड के साथ मैं आ चुकी हूँ। एपिसोड बहुत ही मज़े की है, तो सब काम छोड़ दीजिए और पहले किस्त पढ़ और सुन लीजिए। तो मैं भी टाइम ज़ाया किए बिना चलती हूँ किसकी तरफ। लेट्स स्टार्ट। आर्या, ये क्या करती फिर रही हो? वो छोड़ देगा तुम्हें। मैं फिर से तुम्हारी तकलीफ़ नहीं देखना चाहता। इसे सब सच बता दो, वो अमान देगा तुम्हें, लेकिन इस शर्त पर कि तुम इस पर भरोसा करो, इससे वफादार रहो। जिमिल को उसकी की सज़ाएं भुगतने क्यों नहीं दे रही? क्या उसकी एक नेकी इतनी बारी है कि तुम इसके लिए अपना सुकून दांव पर लगा रही हो? भजन मत करो। दारान को एक वही है जो तुम्हें अजीज़े से बचा सकता है। इसे भी अपने खिलाफ कर लोगी तो कौन अमान देगा तुम्हें? हमीन का जी चाहा इसे झंझोड़ दे, पर दारिया की आंखों में आंसू देखकर रुक गया। इसकी अमान से ही तो निकलना है मुझे मामू, तभी तो बाबा की नेकी के सिले के लिए लड़ रही हूँ। मुझे किसी और का होना है। मुझे ये जहन्नम नहीं चाहिए। मुझे माहिर शाह की अमान नहीं चाहिए। प्लीज़ मुझे यहाँ से ले जाएं, वरना इसकी नाराज़ आंखें मेरा दम घोट देंगी। वो रोती हुई कहती गई और हमीन के दिल पर कई वार हो गए। वो बेयकीनी से दारिया को देख रहा था, जो माहिर शाह से निजात की तालिब तो थी, पर उसकी आंखें तो कह रही थी वो मरकर भी माहिर शाह को छोड़ना नहीं चाहती। तुम किसी और को पसंद करती हो दारिया, ये तुमने पहले क्यों नहीं बताया? हमीन की अपनी आवाज़ कांपी तो वो मामू के सीने लगी, फिर से सकने लगी। पता नहीं दिल इतना बारीक क्यों था कि रोने के सिवा कोई हल दिखाई न दिया। जी मामू, वो कहता है नहीं छोड़ेगा मुझे, और सच बता दिया तो मेरी ज़िंदगी का दी एंड हो जाएगा। अब जानते हैं सच क्या है, फिर मैं अपनी मोहब्बत से भी महरूम हो जाऊंगी। मामू मुझे ले जाएं प्लीज़। वो न जाने क्या करेगा मुझसे। सच उगलवाने के लिए उसकी नफरत का पहाड़ मुझे ज़मीन में दफन कर देगा। वो बच्चों की तरह जिद करती उसके सीने से लगी खौफ बांट रही थी, और हमीन की आंखें सुरह अंगारा होकर रह गईं। समझ ना आया कहाँ की कोताही हुई कि वो दारिया की ज़िंदगी को इतने बड़े ग्रहण से ना बचा सका। रोना बंद करो खबरदार, जो तुम्हारी आंखें अब भीगी दारिया, कुछ सोच लेंगे। मैं हूं ना बच्चे, बस। वो रोली तब भी आंसू ना खत्म हुए। हमीन ने उसकी बोझल आंखों के आंसू पूंजे, तसल्ली दी। मुझे एक दो दिन के लिए ही साथ ले जाएं, मैं उसके सामना नहीं चाहती प्लीज़। दारिया की आहो फिगा में डूबी आवाज़ में हसरत सी सिलवटें पड़ी। भागना मसले का हल नहीं है लाडली। जब तक मैं जिंदा हूँ कोई तुम्हें नुकसान नहीं दे सकता। कोई क्लू मिला तुम्हें? सारी सच्चाई से इस वक्त सिर्फ हमीन बाहर था। हमीन के पकड़ कर बिठाने पर वो बैठी भी, और तबरेज शाह वाला मामला भी डिस्कस किया, जो हमीन के लिए भी बरकी झटके से कम ना था। लेकिन तब तबरेज़ ने कहा था इसे दारम की लाश सड़क पर पड़ी मिली थी। मुझसे भी झूठ बोला इसने, बचेगा नहीं। एक लगाऊंगा तो सब फर बताएगा। इस वक्त हमीन को यार पर भी आखिर तब चढ़ी। दारिया के आंसुओं के आगे वो किसी को अहमियत ना देता था। आप कोई बात नहीं करेंगे अपने बड़ी से? मुझे नहीं लगता वो भी कुछ जानते हैं। मैं खुद बात करूंगी। वीडियो पहुंचाने के पीछे कोई वजह ज़रूर होगी। दारान माहिर शाह के पास कैसी वीडियो है वो भी मुझे चेक करनी होगी, तभी मेरी उलझन का कोई सिरा निकलेगा। खैर आप मुझे छोड़ें, आप अपनी सुनाएं। माया के साथ कैसा रहा वक्त? वो कंफर्टेबल हुई आपके पास? अपनी परेशानियों के चक्कर में वो मामू की खुशी बांटना तो भूल ही गई। हमीन ने मोहब्बत भरी नज़र दारिया पर डाली, उसकी गाल सहलाते सिर के बाल छुए। काफ़ी हद तक, लेकिन मैं इस वक्त का इंतज़ार करूँगा जब वो सब कुछ खुद मुझसे शेयर करेगी। मैं तुम्हारे लिए परेशान रहूँगा दारिया। देखो तुमने कोई गुनाह नहीं किया। मुजरिम को सज़ा देने वाला इंसाफ पसंद होता है मेरी जान। सबसे पहले खुद को संभालो ताकि बिगड़े मामलात भी हैंडल कर सको। मैं तुम्हारे साथ हूँ, तुम पर आँच भी नहीं आने दूंगा। इस वक्त अगर मामू ना आते तो वो सच में बिखर जाती, पर मामू के सामने रो कर वो खुद को हमेशा मजबूत महसूस करने लगती। रंधे चेहरे समेत ही मुस्कुराई। मामू कुछ और भी कहना था आपसे? दारान माहिर चाहता है कि हम हयात लाला के लिए भी मावल का रिश्ता मांगे। हमीन को एक नई परेशानी देते वो जवाब की मुंतजिर थी। हैं, लेकिन हयात तो बता रहा था वो और अनीब। हमीन का दिमाग चकराया। तारिया ने भी उलझन से सर झटका। प्लीज़ मामू, लाला से बात करें। हो सकता है इससे माहिर शाह का गुस्सा थोड़ा कम हो जाए और वो दोबारा मुझे हमेशा कैद रखने की बात ना करे। मैं माहिर शाह की कैद अफोर्ड नहीं कर सकती बेटी। मुझे उसके पास जाना है, अपनी मोहब्बत के पास। दारिया की पलकें फिर नम हुई। इस पर फिर बात करेंगे। मैं याद से बात कर लूँगा। मावल वाले मामले पर आ जाओ बाहर और रिलैक्स रहो। कुछ भी नहीं हुआ ऐसा कि तुम खुद को हल्कान कर दो। आ जाओ मेरा बच्चा। हमीन ने दानस्ता दारिया को मोहब्बत वाली बात रद्द की, जो इसने भी महसूस किया। शायद हमीन भी इसे गुनाहगार होता नहीं देखना चाहता था। वो काफ़ी हद तक संभली तो दोनों साथ ही कमरे से निकले। माया यहाँ आकर दुगनी उदास हो गई, जिसका एतराफ़ उसके खूबसूरत चेहरे पर छाई उदासी और लबों पर लगी चुप से वो करती भी रही। 4 तक वो लोग वापस रवाना हुए। दारिया को तबरेज़ शाह से आज तो बात का मौका ना मिला, क्योंकि वो और माहिर शाह माया और हमीन को सियाफ करते ही शाह इंडस्ट्री अहम मीटिंग के लिए निकल गए। और दारिया फिर से अपने कमरे की उदासी और घुटन को लौट आई। मुसलसल आग की गुमशुदगी पर अनीब की बर्दाश्त दम तोड़ी, और वो खुद शाम में क्लब पहुंची। वो क्लब उनके यूनी फेलो जिमी का था, और अनीब भी अक्सर वहां आ चुकी थी।
برتھ ڈے پارٹی تھیم تھی جس کی ڈیکوریشن ہو رہی تھی، جبکہ انیب سیدھی اندر آفس روم پہنچی۔ ہے انو، لانگ ٹائم نو سی، جب سے تم جرنلسٹ اور چینل اونر بنی ہو، ہم غریبوں کو تو لفٹ ہی نہیں کرواتی۔ جمی اسے دیکھتا ہی اپنی کرسی سے اٹھ کھڑا، لپکا۔ انیب اسے لپٹا لینے پر بے آرام تو ہوئی، لیکن جمی کافی بے تکلف تھا تبھی سہ گئی۔ ہاں، کیونکہ بگڑے رئیسوں کی شامت جو لانی پڑتی، ان کا کیا کرایہ بے نقاب کر کے۔ خیر، عاقب کو پتہ ہے تمہیں، ایکچولی وہ میری کاز نہیں پک کر رہا۔ انیم نے بھی سیدھا سباؤ کام کی بات کی، جس پر جمی دانت دکھا گیا۔ انیم نے سے آنکھیں نکالیں۔ یہ باہر صوفے پر رنگ پڑا، ایک دو دن سے تمہیں ہی پکار کر پتہ نہیں کیا بڑبڑاتا رہتا ہے۔ پوچھا تھا کیا ہوا، پر بتایا نہیں اس نے۔ دن کو شاہ انڈسٹری اور رات یہ کلب ہے اس کی آج کل دنیا۔ انیب کی آنکھوں میں جمی نے یہ بتا کر ہاک جھونکی تھی، آج آئے تو دھکے دے کر نکال دینا اسے، سمجھ گئے؟ مجھے بے یار و مددگار کلب کے باہر چاہیے رات کو، ایسا بے بس جس کے پاس رات بسر کرنے کا ٹھکانہ نہ رہے۔ انیب نے غصے کے سنگ جمی کو سمجھایا اور وہاں سے نکلتی گئی، لیکن جمی ضرور خباثت برا کہا مار گیا، یہ نہیں سدھریں گے، ککڑوں کی طرح لڑ لڑ کر ہی مر جائیں گے۔ جمی زیر لب بڑبڑاتا اپنے کام لگ گیا۔ البتہ انیب کا موڈ اس وقت عاقب کے منہ پر 3-4 جھانپڑ رسید کر کے ہی صحیح ہونا تھا، جو ممکن نہ تھا۔ انیم نے گاڑی کی طرف جاتے ہی اپنے فون پر ایاد خان کے لیے پیغام ٹائپ کیا، لالا رات اس پتے پر پہنچ جائیں، ہم منگنی کریں گے آج ہی، اور پلیز جگہ کو لے کر کوئی آبجیکشن نہیں، کیونکہ یہ کلب ہے۔ آپ کو بھی اگر ماول کو جلانا ہوا تو جگہ اور ماحول جلتے پر تیل کا کام کرے گا۔ 10 بجے پہنچ جائیے گا۔ انیب نے میسج بھیجا، تب وہ اکیڈمی میں تھا، کچھ اسٹوڈنٹس کو لیکچر دے رہا تھا۔ انیب کا میسج پڑھ کر نہ جانے کیوں ایاد کا وہ اول جوش مان پڑ گیا۔ ایک دل چاہا انیب کو منع کر دے، پر یہ سوچ کر کہ یہ واہیات خیال اسی نے پیش کیا تھا، مجبوراً صحیح رک گیا۔ کل لاسٹ میٹنگ ہے، پھر تمہیں استنبول جانا ہوگا، میں حویلی کے نجی معاملات میں مصروف ہوں، تو یہ پروجیکٹ تم ہی ڈیل کرو گے۔ کانفرنس روم میں شاہ انڈسٹری کے تمام امپلائی براجمان تھے۔ پروجیکٹر پر اب تک نئے پروجیکٹ کے بارے ڈیمو آن کھلا پڑا تھا۔ نئے کیمیکل یونٹ کا قیام استنبول میں ہونا تھا، جس کی تمام تر ذمہ داری پارٹنرز پر تھی۔ مردان صاحب نے پارٹنرز کی خاص توجہ کی ڈیمانڈ کی تھی۔ عاقب نے سرسری سا سر ہلایا۔ تمام سٹاف بھی ڈسکشن مکمل ہوتے ہی کانفرنس روم سے نکل گیا۔ تبریز شاہ بھی ڈائریکٹر آف بورڈ وفد کے اور مردان کے ساتھ کمرے سے نکلے۔ عاقب بھی داران کے ساتھ اس کے آفس پہنچا، کیونکہ 2 فائلز پر اس کا سگنیچر درکار تھا۔ داریہ سے بھی جب مزید کمرے میں قید نہ رہا جا سکا تو وہ مسز آیتن کی کال پر فون لیے لان میں چلی آئی۔ واٹ، آپ خوشاب آئی ہیں؟ مجھے لوکیشن بھیجیں، میں ابھی آتی ہوں۔ داریہ کے ہونٹوں پر مسکراہٹ کھلی۔ میرے بھائی کا اولڈ ہوم ہے یہاں ڈاکٹر داریہ، تو یہاں کے بزرگوں کی ہر ویک میں ایک دن ان کے گھر والوں سے ملانے کی ذمہ داری برادر نے مجھ پر ہی ڈال رکھی۔ آپ کی شادی ہوئی سنا میں نے، بہت سی باتیں کرنی تھی، میں لوکیشن بھیجتی ہوں۔ وہ نہ صرف ترکش تھی بلکہ بہت اچھی اردو بولتی تھی۔ داریہ کو تو پہلے ہی بہانا چاہیے تھا حویلی سے کچھ دیر نکلنے کا، تبھی جب مس آیتن نے ایڈریس بھیجا تو وہ لوکیشن کے حساب سے نزدیک ہی تھا۔ داریہ نے صرف ڈاکٹر ہانو اکبر کو بتایا اور اجازت لے کر چلی گئی۔ انہوں نے ڈرائیور کو داریہ کے ساتھ بھیجا۔ وہیں عاقب اور داران کے بیچ غیر معمولی چپ تو تھی ہی، اکے چاؤ بھی برقرار تھا۔ کیسا چل رہا ہے سب؟ داران عاقب کے سرسری سوال پر وہ بھی لیا دیا سر ہلا گیا۔ داریہ سیٹل ہوئی تمہارے ساتھ؟ ایکچولی وہ بہت الگ ہے، عام لڑکیوں جیسی نہیں ہے، تم نہیں سنبھال سکتے۔ عاقب کی حرکتیں جب داران سے برداشت نہ ہوئیں تو وہ اسے ناپسندیدگی سے گھورا۔ عاقب اٹھ کر پلٹا، شاید داران کی گھوری سہنا اس کے بس کا نہ تھا۔ تم دو کے بیچ کا ازدواجی رشتہ اس صدی تو سدھرنے کے چانس نہیں، سو کیا خیال ہے ماہر پرانے قرابت دار ہونے کے ناطے ڈیل کریں؟ وہ میری دوست ہے، تمہاری بیوی، لیکن میرا نہیں خیال وہ جتنا وقت میرے ساتھ رہی ہے تمہارے ساتھ گزارتی ہوگی۔ تم تو ویسے بھی اسے جلد یا بدیر بیزار ہو کر چھوڑ دو گے، تو جیسے ہمیشہ کی طرح اپنی چیزیں غریبوں میں بانٹتے ہو، اس سے بھی مجھے غریب کو سونپ دو۔ اس کے بدلے میں تمہیں ایک تگڑی رقم دے سکتا ہوں۔ داران جو اس کی اول بکواس پر فائلز پر سے نظر ہٹائے 3 سرسری نگاہ ثبت کیے دیکھ رہا تھا۔ عاقب کے منہ سے نکلتے ان الفاظ پر فائلز خاموشی سے کچھ فاصلے پر کھڑے مینیجر سلطان کے سپرد کیے، انہیں آنکھوں کے ہونہار اشارے سے گم ہونے کا کہا، جبکہ خود بیپری موج کی مانند اٹھ کر وال کرافٹ کی صورت داران ماہر کے آفس میں لگی شیر اور گیدڑ کی ملی جلی دلچسپ تصویر کو گہری نگاہوں سے دیکھتے عاقب کو پچھلی طرف سے گریبان میں ہاتھ ڈالے اس دردناکی سے پلٹایا کہ عاقب کے ہاتھ میں پکڑا کول کافی کا مگ فرش پر چھناکے کی آواز سے گر کر لمحے میں چور ہوا۔ دونوں کی آنکھوں میں ایک دوسرے کو سالم نگلنے جیسی قوت تھی۔ وارن کیا تھا تمہیں کہ میری پرسنل زندگی میں ٹانگ اڑانے کی دوبارہ کوشش نہ کرنا، لیکن تم تو میرے سامنے کھڑے ہو کر میری ہی بیوی کا سودا کر رہے ہو۔ کیا تمہیں اپنی جان پیاری نہیں رہی بدبخت انسان؟ داران کی باری آواز میں قہر شامل ہو کر اسے اور ہیبت ناک کر گیا۔ پھر اس کی گریش بلو آنکھیں جو اس کے پہنے لباس کا رنگ اوڑے اس وقت گہرا نیلا رنگ اختیار کیے ہوئے تھیں، ان میں ہلکورے لیتی نفرت عاقب کو اندر سے لرزا گئی۔ بیوی؟ کیسی بیوی؟ ہاں، تم نے مجھ سے میری دوست چھینی، کتنے اچھے تھے ہم ساتھ، پتہ نہیں تم کہاں سے ہمارے بیچ ٹپک آئے۔ تم نے دیکھا نہیں پچھلے دنوں وہ میرے ساتھ کتنی
خوش رہی، ہم نے ہر روز لنچ ساتھ کیا، وہ میرے ساتھ کھل کر جیتی ہے، جو بعد میں آئی سے ہی دفان ہونا ہوتا ہے۔ شاہ صاحب آپ تو برائی چیز کو دیکھتے نہ تھے حضور، اور اب میری پسند پر سانپ کی طرح جم کر بیٹھ گئے ہیں۔ یہ آپ کی توہین نہیں ہوگی؟ مجھے میری دوست کی ضرورت ہے، واپس دے دو مجھے، میں بہت اکیلا پڑ رہا ہوں، مانتا ہوں اسے تمہاری امان میں دیا گیا ہے کیونکہ اس کے باپ کے کرتوت ایسے ہیں۔ بات یہ سن سکیسر کے اصول و شرائط کے مطابق، لیکن وہ شاہ خاندان کی ایک پیزر اور بہو بن کر آئی تھی، وہ بھی اپنے باپ کے شر سے بچنے کو۔ اس کا کام یہی ہے، نہ کہ تم جیسے پتھر اور سنگ دل کو رجاتی پھرے۔ ویسے بھی وہ تمہارے ٹائپ کی نہیں ہے داران۔ عاقب نے اس کے عتاب و غصے کو کے سبب لہجہ دھیما کیا، لیکن داران نے اس کی گردن دبوچے ایک ہی جھٹکے سے اسے لکڑی کی چمکتی دبیز سطح والے ٹیبل سے جا پٹخایا۔ عاقب کا سانس سا رکا، ویسے بھی رات پوری ڈرنک ہو کر اجڑا حال کیے رکھنے پر کے دماغ کی نسیں درد کر رہی تھیں۔ وہ میز کی سطح سے بری طرح جڑا تھا اور داران ماہر کا مضبوط ہاتھ اسے دباؤ دے کر شاید اس سخت سطح میں گھسا کر اس کی شکل مسح کر دینا چاہتا تھا۔ کیا تیرے ٹائپ کی ہے جسے عورت کی تذلیل اور اسے استعمال کرنے کے سوا کچھ سکھایا نہیں گیا، جسے چپٹنے اور دل بہلانے کے سوا کسی شے کی تربیت نہیں دی گئی؟ داران کا لہجہ تماسرانہ ہوا۔ عاقب کے اندر آگ لپکی، مجھے تربیت کا طعنہ مت دینا ماہر، ورنہ تیری جان لے لوں گا۔ جکڑے ہونے کے باوجود وہ حلق کے بل داڑا۔ داران کے ہاتھ نے اسے مزید سطح میں گاڑا۔ درد کے سبب عاقب کے کان اور گال میں جلن اور ٹیس اٹھی۔ تو پھر تو بھی ذہن میں رکھ عاقب، موہان دوبارہ نہیں دہراؤں گا، اگلی بار تیرا اگلا لمحہ قبر میں ہوگا۔ پہلے وہ کیسی تھی اس سے میرا کوئی مطلب نہیں، لیکن جب تک وہ داران ماہر شاہ کی ہے تب تک اس کا سایہ بھی تو میری اجازت کے بعد دیکھ سکتا ہے۔ تو اکیلا پڑ گیا ہے تو مر جا، جان چھوڑ۔ آج تو نے اپنے اندر کی ایک گندگی میرے سامنے اگل دی اور میں نہ جانے کیوں برداشت بھی کر گیا۔ آخری بار، لیکن اگلی بار تیری یہی زبان کاٹ کر ہاتھ میں دوں گا۔ اب دفع ہو جا، اور اگلے مجھے کچھ دن دکھائی دیا تو دنیا تیری عبرت بھی اسی لمحے دیکھ لے گی۔ نکل۔ داران نے سر ہنگارا آنکھیں عاقب پر گاڑی اور اسے پکڑ کر آفس کے داخلی دروازے کی جانب دھکیلا۔ دل تو ایسے ٹھڈے لاتے مار کر اپنا غصہ کم کرنے پر آمادہ تھا، مگر شاید یہ داران کے مزاج کے خلاف ہو جاتا۔ تجھے یہ کر بہت مہنگی پڑے گی، جسے اپنا کہہ رہا ہے وہی تجھ پر خاک پھینکنے والوں میں سر فہرست ہوگی۔ داران ماہر شاہ، پھر تجھے رونے کے لیے کوئی کونا بھی نصیب نہ ہوگا۔ بچپن سے رونے کو کونے کھدرے ڈھونڈتا آیا ہے نا، تجھے اس غرور کی سزا میں ایسی رسوائی ملے گی کہ تو آنکھیں بند کرے گا تب بھی تجھے خود پر ہنستے بھیانک چہرے دکھائی دیں گے۔ عاقب نے اپنے سرخ ہوتے کان اور لال ہوتے رخسار کو مسلتے زہر ہندی سے دھمکایا۔ داران نے اسے منہ موڑا، جیسے اس کی شکل بھی دیکھنے کے قابل نہ سمجھتا ہو۔ نکل جا ورنہ مر جائے گا۔ داران نے ضبط کا دامن مشکل تھامتے دبی سی تنبیہ کی، جبکہ عاقب نہ صرف آفس سے نکلا بلکہ دروازہ بھی پٹک گیا۔ داران نے لپک کر میز کی سطح پر رکھا اپنا فون اٹھایا، بنا سوچے داریہ کا نمبر ملایا، وہ جو اولڈ ہوم آ کر سب کے لیے ساتھ لائی تحفے بانٹ رہی تھی۔ مسز آئٹن کو ان کی فیوریٹ شوگر فری چاکلیٹ دیے، مسکرا کر اپنے ڈارک گولڈن بال لہراتی پلٹی، سنہری آنکھیں کچھ پار شیلف پر رنگ کرتے فون پر مرکوز ہوئیں۔ ایک منٹ، مسز آئٹن کو لاڈ سے کہے وہ فون کی جانب لپکی، مگر آگے فون سکرین پر نیک پروانہ کے نام سے سیو کانٹیکٹ کو دیکھے ویسی ہی نادیدہ آنکھ داریہ کے 400 جلی۔ یہ نام اس نے ابھی راستے میں آتے ہی سیو کیا تھا۔ داریہ کو پہلی بار کسی کی کال اٹھاتے ڈر لگا، یہ مجھے کال کیوں کر رہا ہے، پھر سے غصہ کرے گا۔ داریہ نے حیرت و خوف سے غور کیا، مگر کال اسی بام کی تھی۔ اسی کا یقین پاتے کال پک کی اور وہیں سے ملحقہ بالکنی کی جانب نکلی۔ وادی پر اترے قہرناک دھندلکوں نے سونے کیسر کو حسن بخش رکھا تھا۔ تم کہاں ہو؟ فون لگتے ہی سرد سوال۔ اپنے کام سے آئی ہوں، حویلی سے کچھ دور۔ داریہ نے خوف بھرے چہرے کے باوجود پورے اعتماد سے جواب دیا۔ انفارم کیے بنا کیوں گئی تم؟ داران کے لہجے میں پھر سے امڑتا استحقاق۔ داریہ کو صدمہ دے گیا، اسے یاد تھا وہ اس سے ناراض ہے کہ اب مجھے اپنے آنے جانے کی بھی تمہیں باخبر کرنا پڑے گا۔ تمہارے گھر کی عام سی فرد ہوں، سہانو اکبر کو بتا کر آئی ہوں، تمہاری بیوی ہوتی تو شاید تمہیں بھی بتا دیتی۔ داریہ کا طنز اس وقت اس پہلے سے بھیپرے شخص پر مزید قیامت ثابت ہوا۔ کیا پھر کچھ ہوا ہے ماہر شاہ؟ مقابل کی جبر زدہ چپ اور انہیل کیے عتاب کو داریہ نے اس بار بھی محسوس کیا، تبھی تو عنائی طرف کیے نرم لہجے میں بولی، اب اور کیا ہونا باقی تھا؟ داران نے کرب سے اس کی فکریہ سرگوشی رد کی۔ تم جب بھی حویلی سے نکلو گی مجھے انفارم کرو گی، اب سے بھلے باڑ میں بھی جانا ہو، مجھے ہر لمحہ معلوم ہو کہ تم کہاں ہو، اور میں اپنی بات دوبارہ نہیں دہراؤں گا۔ لوکیشن بھیجو مجھے اپنی۔ سپاٹ لب و لہجے میں حکم صادر کیے، ٹھک سے منہ پر کال بند کیے۔ داریہ کو غیظ دلانے کی بھرپور کوشش کی، وہ خود بھی سلگ گیا۔ یہ ایسا کیوں کر رہا ہے؟ میری فکر کر رہا ہے یہ شک، یا پھر یہ تمہاری نفرت و غصے کی کوئی نئی شکل ہے؟ فی الحال اس کے غلام ہو تو کرنا تو پڑے گا۔ ویسے بھی باہر میں جاتے ہوئے صرف لوکیشن نہیں بھیجوں گی بلکہ تمہیں ساتھ لے کر جاؤں گی، نیک پروانے۔
दारिया बिना सिचुएशन की संगीनी जाने लोकेशन इसको भेजती, वापस मिस आयतन की जाने बढ़ गई। जबकि दारान ने जब आकिब और दारिया की लोकेशन में ज़मीन आसमान का फ़र्क देखा, तब उसके दिल को ज़रा इतना सा सुकून आया कि वो ठीक से सांस ले सका। खूबसूरत सी शाम डली तो एक बार फिर नम नम सी रात वादी ये सोच सकेसर पर उतर आई। किचन में आमिर और फिर दोस्त से डिनर को मना करने आई, मगर मूड स्ट्रॉन्ग कॉफ़ी पर था, तभी खुद ही बनाने लगी। मामू इसे साथ नहीं लेकर गए थे, लेकिन शाम में मिस आयतन से मिलकर वो काफ़ी रिलैक्स हो गई। फिर ओल्ड होम के बुजुर्गों की अजीत से भरी कहानियों में दारिया को अपने दुख ज़रा लगे। आमिर एक कप चाय अपने ध्यान में दरान किचन हॉल एंटर हुआ, मगर दारिया को देखकर ना सिर्फ जबड़े बेंचता खामोश हुआ, बल्कि मुंह मोड़े पलट भी गया। मैं बना देती हूँ, जहर नहीं मिलाऊंगी। और ना चाहते हुए भी दारिया के पुकारने पर कहा, तुमसे जहर की भी तो रखूँ तो एक दिन पूरी कर दोगी। वो अब भी गुस्से में था, पर वो कह ना पाई। इसे इस गुस्से से ऐसी तकलीफ पहुंच रही है जो बर्दाश्त होनी मुश्किल है। दारान के खूबसूरत चेहरे पर तनाव और आंखों में गजब था। दारिया ने कुछ ना कहा, बस नज़रें झुका गई। और दारान के वहम गुमान में भी ना था कि वो इतनी मजबूत होकर रो पड़ेगी। वो बेहतियार फासला समेटे करीब आया। बना दो चाय। अपना हाथ उठाकर 2 उंगलियों से उसकी टोरी पकड़ी और दूसरे हाथ की 2 उंगलियों से दारिया की गाल पर फिसलाता आंसू पूंछते सर्द लहजे में इजाज़त दी। वो समझ ना पाई दारान माहिर शाह के इस छोटे से अमल में ऐसा क्या था कि वो जान जिस्म से खींच गया। तो मुझे छोड़ दोगे ना? मैं वादा करती हूँ हर सच्चाई बता दूंगी, लेकिन मुझे खुद से मत बांधना, मुझे मेरी मोहब्बत से दूर मत करना माहिर शाह। क्योंकि इस एक रश्क के सिवा मेरे शिकस्ता दामन में कुछ नहीं कि मैं किसी की मोहब्बत हूँ। वो नर्म पड़ा तो दारिया ने झट से उसकी नरमी का फ़ायदा उठा लिया और इसी के सामने इसी के लिए तड़प रही है देखने से पहले दारान का जी चाहा काश वो मर जाता। और अगर ऐसा हुआ कि तुम्हारा दिल मुझसे जुड़ गया, फिर भी जाना चाहोगी? वो अब भी संजीदा था। दारिया ने नम होती आंखें फौरी रख लीं। दिल सिर्फ एक से जुड़ता है माहिर शाह। वो अपने कहे पर डट भी गई। माहिर से नज़र हटा ली। ठीक है, वक्त आएगा तो देखेंगे, रोना मत। वो भले खुरदरे लबो लहजे में बोला हो, पर उसका फ़कत ये कहना रोना मत दारिया को बहुत बड़ी ढारस लगा। सुनो, तो मुझे माफ़ कर दो प्लीज़ इस जख्म के लिए। ये जानते बूझते कि तुम्हारा मामूली जख्म भी जल्दी नहीं भरता, मैंने ये किया। मुझ पर इस वक्त दरिंदगी सवार थी, शायद मैं अपने होश में नहीं थी। मैं तुम्हारी एज अ डायबिटिक स्पेशलिस्ट थोड़ी मदद करना चाहती हूँ। मना मत करना, मुझे अफसोस रहेगा। ठीक है, करो मदद। क्या मदद करोगी? माहिर शाह ने दिलचस्पियाँ यहाँ की। तुम्हें 1 वीक तक सिर्फ प्रोटीन से भरपूर चीज़ें खानी होंगी। सी फूड अगर तुम्हें पसंद है तो मैं तुम्हारे लिए कल कुछ अच्छा सा बना दूँगी, अगर तुम कहो तो। और हाँ, हाई कार्बोहाइड्रेट और फाइबर चाहिए तुम्हें रिकवरी के लिए। ब्राउन राइस और बीन्स बेस्ट रहेंगे। इसके अलावा नॉन स्टार्ची सब्जियों का सूप पियोगे तो देखना 2 दिन में तुम्हारा जख्म बढ़ जाएगा। इस वक्त वो इसे सच में मसीहा लगी जो किसी तरह अपनी गलती का मदावा करने को मर रही हो। किसी तरह चाहती हो दारान को आराम मिल जाए। इसे मुसरत हुई पर देर पा ना रह सकी। मेरे लिए कुछ बताने बनाने की ज़रूरत नहीं है, मैंने नोट कर लिया। सब एहतियात बरत लूँगा, इस सब से पहली बार नहीं गुजर रहा। ये मेरी रूटीन है। रही बात ज़ख्म की, तो जो तुमने मेरे खवासों को लगाया है वो सिर्फ तुम्हारे सब सच उगलने से भरेगा। मेरे बारे में फजूल की फ़िक्र करने के बजाय तुम ये सोचो कि मेरी कैद से निकलना कैसे है, और इसकी शर्त सच है। अभी वो दारिया की फ़िक्र का जवाब नहीं देना चाहता था, हर्ट था, और उसका बरमला इतराफ़ किया तो दारिया का कुछ देर के लिए गुलाब की तरह खिल जाता चेहरा मुरझा गया। सही, चाय भिजवा दूंगी। पलट कर अपनी कॉफ़ी कप में डाले वो दारान की चाय के लिए न्यू केटल रखे, इसमें टी डाले, दूध और शुगर लेने मुड़ी तो दारान से टकराते बची। दोनों की आंखों में एक दूसरे के लिए नाराज़गी से भरी चाह हलकोरे ले रही थी। विदाउट शुगर पीता हूँ, इतला दी गई, जैसे अपने यहाँ होने की सफाई दे रहा हो। ये तुम्हें नुकसान देगी। मैं देसी शक्कर ऐड कर दूँ थोड़ी सी? कैंडीज जो खाते रहते हो दांत खराब हो जाएंगे। इससे अच्छा है ओरिजिनल मिठास यूज़ कर लो, वो तुम्हारे टमी के लिए भी मुफीद रहेगा। बल्कि मेरी मानो, चाय पीना ही छोड़ दो। ताज़ा जूसेस या कॉफ़ी इस्तेमाल करोगे तो डिहाइड्रेटेड रहोगे। तारान ने दिलचस्पी से अपनी फ़िक्र में आती दारिया को देखा, जो इसे अपनी तरफ मुतवज्जो के साथ माइल भी कर रही थी। क्या मैं किसी हॉस्पिटल वार्ड में हूँ? दोबारा अगर तुमने अपनी स्पेशलाइजेशन जानकर मुझे नीम हकीम की तरह मशवरा दिया तो गर्दन दबा दूंगा गुस्से में। सख्त जहर लगते हैं मुझे इस तरह वाली नसीहतें करने वाले। जो कहा है करो, नहीं करना तो मत करो। तपे लहजे में इससे पहले वो कुछ कहता दारिया के पुकारने पर रुका, लेकिन पलटने की गलती ना की। चाय में जहर मिलाने की ज़रूरत नहीं, वैसे तुम पहला सिप लोगे, बेचारी तुम्हारे मुंह से फूटती टॉक्सिक शुआओं से जहरीली खुद ही हो जाएगी। बिना बना कर लाती हूँ। वो खुश थी कि थोड़ा से ही वो मान गया है, और दारिया की इस खुशी पर दारान की आती जाती हर सांस कुर्बान थी। डरो उस दिन से जब यही ज़हर तुम्हें अपने अंदर उतरता महसूस होगा। बल्कि पनाह मांगो, मुझसे फ्री होने की दोबारा कोशिश नहीं होनी चाहिए। दारिया, जो एक बोल्ड लड़की के साथ थोड़ी भी बेबाक थी, दारान की इस बेतरतीब मगर मानी हेजी की हरारत में डूबे जुमले पर कान की लो तक सुर्ख पड़ी, जबकि दारान वहाँ से ये सनसनी फैलाए निकल गया।
مجھے پتہ نہیں کس کتے نے کاٹا تھا جو میں نے اس سے ایسی بات کی، منہ پھٹ آدمی، خدا کی پناہ۔ تاریہ اپنا دماغ آگے سے اس کے سامنے لائن پر رکھنا، خود کو ہی کوستی وہ اپنی داران ماہر کے سبب بکھری توجہ سمیٹتے بڑبڑا اٹھی۔ پورا کلب ہنگامی بنیاد پر انگیجمنٹ تھیم پر ڈیکوریٹ ہو چکا تھا۔ انیب نے اپنے اسکول، کالج اور یونی کے کچھ دوستوں کو بھی دعوت دے رکھی تھی۔ سجاوٹ میں انیب اور ایاد کے نام لکھوائے گئے تھے، یہاں تک کہ کیک بھی بہت خوبصورت لایا جا چکا تھا۔ ایاد نے یہ سب ماموں سے ڈسکس نہ کیا کیونکہ وہ لوگ جب واپس آئے ایاد پارٹی کے لیے نکل چکا تھا۔ انیب بھی سیلون جا کر بہت ہی پیارا تیار ہوئی۔ عاقب موہان کو بھی جمی نے میسج کیا کہ وہ کلب پہنچے کیونکہ خاص دوستوں کا ایونٹ ہے۔ عاقب کی نفرت کا غبار کچھ جم ہٹا۔ پنچنگ بیگ پر اپنی وحشت اتارنے کے بعد جب وہ کلب پہنچا تو آگے انیب اور ایاد اپنے خاص دن کو سیلیبریٹ کرتے دکھائی دیے۔ منگنی کی رسم شروع ہونے والی تھی، بس ایاد اور انیب مل کر کیک دیکھ رہے تھے، جبکہ ایاد بے قراری کے سنگ انیب سے اس منگنی کو روکنے کی بات کرنے کی ہمت جمع کر رہا تھا۔ عاقب نے زمین پر پڑا کسی لڑکی کا بیگ ہی اٹھا کر خوبصورت 2 منزلہ کیک پر دے مارا۔ پورے کلب میں عاقب موہان کی داڑھ پر سناٹا چھا گیا۔ ہے تو کیسا لگا سرپرائز؟ یہ میں نے دن کو ریکارڈ کیا ہے، تو میں نے جو غلطیاں ہوئی ہیں اس کے لیے پہلے ہی میں سوری کر دیتی ہوں۔ اگلی نکاح اسپیشل ہے، اب آپ گیس کریں کہ نکاح کس کا ہوگا، اور ہاں آپ سے داران اور داریہ کے اچھے رومانٹک سینز بھی دینے والی ہوں، تو دھڑکنیں سنبھال لیں۔ بیسٹ سین اور ڈائلاگ کون سا لگا ضرور بتائیں، اور چینل لازمی سبسکرائب کریں۔ تو ملتے ہیں کل 33 نکاح اسپیشل اور داران اور داریہ اسپیشل، ٹھیک ہے؟ بہت ہی مزے کی ایپیسوڈ ہونے والی ہے، اور جو یہ کہہ رہے ہیں نا کہانی سلو ہے، رکی ہوئی ہے، تو پلیز ایسا مت کہیں، میں بہت اسپیڈ سے چلا رہی ہوں، ٹھیک ہے نا؟ تو ایسی باتیں کر کے نا آپ میرا دل خراب مت کریں، ٹھیک ہے؟ تو 33 ایپیسوڈ میں آپ کو کافی آگے جاتی کہانی نظر آئے گی، تو ذرا صبر اور تحمل سے بڑا کریں، ٹھیک ہے؟ تو یہ نوٹ ضرور سن لیا کریں اینڈ والا۔ تو ملتے ہیں کل، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔